अस्सलाम वालेकुम। आज जो अफसाना मैं आपके लिए लेके आई हूँ उसका उन्वान है मोहब्बत और जंग। बराए मेहरबानी हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को दबाएं और इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिए। हमारा फेसबुक और इंस्टाग्राम भी ऐड कर लीजिए। ऑनलाइन शॉपिंग पे एक्सक्लूसिव डिस्काउंट हासिल करने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिए। बकौल शख्स से हम एक ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां हम मोहब्बत तो छुप कर करते हैं लेकिन तशद्दुद सरेआम। हालांकि जिस चीज़ को हमें छुपाना चाहिए या जिस फेल पे शर्मिंदा होना पड़े वो तशद्दुद है, मोहब्बत नहीं। मोहब्बत तो वो जज्बा है जो खुदा ने हमारी जिबिलत में शामिल किया है और ये फितरत है, इसके बगैर इंसान की ज़िंदगी अधूरी है। इस दुनिया में हर जानदार 3 काम अपनी फितरत के ज़ेरे असर करता है: खुराक का ढूंढना, अपनी हिफाजत करना और अपनी नस्ल बढ़ाना। और इसी जज्बे को सिगमंड फ्राइड ने ज़िंदगी की असास कहा है। वो इसे जिन्स या जिनसी कशिश का नाम देता है। फ्राइड को जदीद नफ्सियात का इमाम कहा जाता है। फिर न जाने किस हासिद ने ये सूझी कि उसने इश्क व मोहब्बत के साथ इज्जत का दुमछल्ला लगा दिया। बात ज़रा और आगे बढ़ी तो लोगों ने इसे नाक का मसला बना लिया। अब नाक चाहे लंबी हो, छोटी हो, चपटी हो या सिरे से हो ही ना, लेकिन किसी ने इश्क किया, उनकी नाकें कटने लगी। ख़ास तौर पे उस वक्त जब किसी ख़ानदान की औरत या लड़की ये जुर्रत करे। मर्द तो यूं भी आज़ाद ही रहा, मगर सोचने की बात यह है कि मर्द भी तो कानून फितरत के मुताबिक जिनसे मुखालिफ से ही मुतासिर होगा ना। इसके बिना इश्क अधूरा ही रह जाता है। ऐसी ही एक कौंपल सबा के दिल में फूटी। उसकी दुनिया खुशबू और रंगो नूर से भर गई। उसके दिल की इस नाजुक सी कौंपल पे इतने फूल लगे कि इसके दिल की ये नाजुक डाल इनके बोझ से टूटने लगी। जब उसकी तकलीफ ज़्यादा बढ़ी तो उसने रोना शुरू कर दिया। फिर क्या था, सारा घर उसके आंसू पोंछने में लग गया। हर कोई उसके आंसुओं का सबब जानना चाहता था। वो मुंह से कुछ ना बोली पर सिसकती हुई अपने लिहाफ में मुंह देकर पड़ रही। अगले रोज़ वो बरामदे की सीढ़ियों में बैठी किसी गहरी सोच में गर्क थी कि अचानक गेट खुला और मंसूर अंदर दाखिल हुआ। वो फौजी वर्दी में इस कदर वजी लग रहा था कि उसके औसान खता हो गए। उसे यूं सामने पाकर वो जैसे सांस लेना भूल गई थी। उसका यूं हैरत से खुला मुंह देखकर मंसूर ने उसके सर पे हल्की सी चपत लगाई और बोला, ए सब्बो, मुंह बंद कर वरना मक्खी चली जाएगी। वो चौंक गई और मुड़ के उसे घर के अंदर जाता देखती रही। इनको देखते ही मेरा दिल क्यों धड़कना भूल जाता है, जबकि मैं इनको बचपन से ही देखती आ रही हूँ। वो वहीं बरामदे में बैठी अपनी हथेलियों के कटोरे में थोड़ी ही रखे यही सोचती चली जा रही थी कि ये टीस जो इसके दिल में उठती है वो अब से पहले क्यों ना उठी थी। दरअसल उसे ये मालूम ही ना हो सका कि कब मोहब्बत की अमर बेल ने उसके दिल को अपनी लपेट में ले लिया था। ये वो बला है जो अगर बड़े से बड़े तनावर दरख्त को भी अपनी लपेट में ले ले तो उसकी भी जड़ें खोखली हो जाती हैं और वो सूख के गिर जाता है। ये बात अब तक इसने शऊरी तौर पर सोची ही नहीं थी। इसे तो बस ये मालूम था कि मंसूर को देखना, उसके काम करना, उससे बात करना इसे बहुत अच्छा लगता है। अब क्या होगा, इसने अपने आप से सवाल किया, मगर कोई जवाब न मिला। हमारी ज़िंदगियों का सबसे बड़ा अंसर वक्त होता है। जब वक्त बदल जाता है तो सब कुछ बदल जाता है, मगर इस तरह अचानक मशरिक़ और मगरिब एक दूसरे से में हलूल कर जाएंगे, सूरज अपना रास्ता भटक जाएगा, चांद रोशनी की भीख मांगेगा, ये नहीं हो सकता। ये नामुमकिन है, बिल्कुल नामुमकिन है। उसने अपने आप को झुठलाने की बहुत कोशिश की, फिर खुद ही ज़ेरे लब खुद कलामी के अंदाज में खुद से पूछा, अगर ये झूठ है तो कल जब ताई अम्मी मंसूर भाई का रिश्ता देखने गई थी तो इसे इतना बुरा क्यों लगा था? इसका दिल इस कदर बेकाबू क्यों हो रहा था कि उसने रो रो कर पूरे घर को परेशान कर दिया था? अरे भाई, ये कौन सा मसला फीसा गौरस है जो हल होके नहीं देता? पीछे से मंसूर की आवाज़ आई, तुम अभी तक यहीं बैठी हो? उठो। उसने सबा का हाथ थामा ताकि वो उठ के अंदर जा सके। इसका पूरा वजूद बेदे मजनू की तरह कांपने लगा। अरे सब्बो, तुम ठीक तो हो ना?
وہ جواب دیے بغیر ہاتھ چھڑا کے اندر کی طرف بھاگتی چلی گئی، اور منصور بہت دیر وہیں کھڑا سوچتا رہا کہ اسے ہوا کیا ہے، آج سے پہلے تو اس نے کبھی ایسا رد عمل ظاہر نہیں کیا۔ اگلے روز شام کی چائے کے بعد دونوں خاندانوں کے سربراہ سر سے سر جوڑ کر بیٹھے تاکہ اس مسئلے کا کوئی حل تلاش کر سکیں۔ صبا کے والد اور منصور کی والد سگے بھائی تھے، اور ان دونوں کی شادی ایک ہی گھر میں دو سگی بہنوں سے ہوئی تھی۔ اس طرح وہ دونوں کنبے اپنے ہی خاندانی گھر میں دو پورشنز میں رہ رہے تھے، درمیان میں کوئی دیوار بھی نہیں تھی، اس لیے تقریباً ایک ہی گھر تھا۔ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی، لیکن منصور کا ایک بھائی اور ایک بہن اور بھی تھی۔ یوں تو منصور کو ڈاکٹر بننا تھا، لیکن ایف ایس سی میں کم نمبروں کی وجہ سے داخلہ نہ مل سکا۔ چونکہ اس کے والد اس شہر میں مشہور سرجن تھے، اس لیے ان کی خواہش تھی کہ ان دونوں بیٹے ڈاکٹر بنے۔ چھوٹا تو میڈیکل میں پہنچ گیا اور منصور نے فوج میں کمیشن لے لیا۔ وہ 6 فٹ کا بانکا سجیلا جوان تھا، کشمیری رنگ و روب، راجپوتی نقش و نگار، اس پر فوجی وردی بالکل یوسف ثانی لگتا۔ یوں بھی نہایت عزت دار گھرانہ تھا۔ اس کی والدہ جہاں بھی رشتہ دیکھنے جاتی لوگ ہاتھوں ہاتھ لیتے۔ ایک جگہ تو بات بھی طے ہو گئی تھی، اب منگنی کی تیاریوں کا سلسلہ شروع ہونے لگا تو صبا نے دھماکہ کر دیا۔ اس نے صاف طبلِ جنگ بجا دیا، الٹیمیٹم دے دیا کہ یہ نہیں ہو سکتا، منصور کے ساتھ مجھے شادی کرنی ہے، میں اس کے بنا نہیں رہ سکوں گی۔ مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کی تو منگنی کی تاریخ بھی رکھی جا چکی ہے۔ اس کی ماں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، ہو کیوں نہیں سکتا؟ سب کچھ ہو سکتا ہے، آپ تائی امی سے بات کریں یا میں خود جا کر ان سے کہوں۔ خاموش رہو بے وقوف لڑکی، اس کی ماں نے اسے ڈانٹتے ہوئے کہا۔ یہ بات تمہیں اس سے پہلے کیوں نہ یاد آئی؟ یاد کیا آتی؟ جب سے وہ فوج میں گئے ہیں گھر ہی کتنا آتے ہیں۔ اب جب لاہور پوسٹنگ ہوئی ہے تو گھر رہ رہے ہیں۔ اچھا تو خاموش رہو، پہلے مجھے تمہارے ابا سے بات کرنی ہوگی، پھر اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں گے، اس کی ماں نے کہا۔ اب یہ میٹنگ اسی سلسلے کی کڑی تھی۔ منصور کے والد تو یہ سن کر بہت خوش ہوئے، انہیں اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن انہوں نے پھر بھی کہا کہ کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے ہمیں منصور کی رائے بھی لے لینی چاہیے۔ مگر اس کی والدہ بضد تھیں کہ وہ کسی کو زبان دے کر یوں مکر نہیں سکتی۔ ان کا خیال تھا کہ صبا کی منگنی وہ اپنے چھوٹے بیٹے سے کر سکتی ہیں۔ اسی بحث مباحثے کے دوران منصور بھی آ گیا۔ اس سے اس کی رائے طلب کی گئی تو اس نے کہا، آپ جو بہتر سمجھیں کریں، لیکن جو لڑکی آپ لوگوں نے پسند کی ہے اسے تو میں جانتا تک نہیں۔ صبا کم از کم گھر کی دیکھی بھالی لڑکی تو ہے، آگے جو آپ بہتر سمجھیں۔ اپنا فیصلہ سنا کے وہ اپنے کمرے میں چلا گیا، اور اس کی والدہ کے ویٹو نے اس معاملے کو آگے نہ بڑھنے دیا۔ جب یہ خبر صبا تک پہنچی تو اس نے اپنے آپ کو کمرے میں بند کر لیا اور پورا گھر دروازہ کھلوانے کی کوشش کر رہا تھا، مگر اندر سے ایک گمبھیر خاموشی تھی کہ ٹوٹنے میں نہ آتی تھی۔ اس کی ماں کا رو رو کے برا حال تھا، بڑی مشکل سے ڈپلیکیٹ چابیوں کا گچھا کہیں سے ملا، مگر گھبراہٹ میں کانپتے ہاتھوں سے چابی بھی نہیں لگ پا رہی تھی۔ خدا خدا کر کے دروازہ کھلا تو بڑا خوفناک منظر تھا۔ وہ بستر پہ بے سود پڑی تھی اور زمین پہ خون کا تالاب تھا، کلائی کی نس کٹی ہوئی تھی۔ بھاگم بھاگ اسے تایا اپنے کلینک لے گئے، طبی امداد دی، تمام رات اس کی نبض ہاتھ میں لیے گھڑی پہ نظریں جمائے بیٹھے رہے۔ خون کی بوتلیں مسلسل دی جاتی رہیں، پھر جا کر کہیں 24 گھنٹے بعد اسے ہوش آیا تو سب کی جان میں جان آئی۔ اس تمام عرصے میں اس کی ماں روتی اور دعائیں مانگتی رہیں، اور تائی یہ سوچتی رہیں کہ کس قدر ضدی لڑکی ہے، تمام عمر میرے بیٹے کو اسی طرح بلیک میل کرے گی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس حادثے کے بعد ان کی ویٹو پاور بالکل صفر ہو کے رہ گئی ہے۔ شادی کی رات جب منصور کمرے میں گیا تو اس نے سب سے پہلے اس کے سر پہ ہلکی سی چپت لگائی اور بولا، ارے تم اتنی ہٹ کی پکی ہوگی مجھے اندازہ نہیں تھا۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس نے شرماتے ہوئے جواب دیا، کیوں؟ کیا آپ خوش نہیں ہیں؟ خوش کیوں نہیں ہوں، بلکہ میں تو اترا رہا ہوں کہ کچھ لوگ میرے لیے جان کی بازی بھی لگا سکتے ہیں۔ ویسے سبو، تمہیں ایک بات بتاؤں، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم دلہن کے روپ میں اس قدر حسین لگو گی۔ قسم سے پہلے پتا ہوتا تو میں تمہارے لیے اپنی گردن بھی کٹا سکتا۔ خدا نہ کرے، صبا نے اس کے منہ پہ اپنا حنائی ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ آج وہ بے انتہا خوش تھی، جیسے سب کچھ خدا سے مانگ لیا اور پا بھی لیا، اور اس کے بعد کبھی بھی اسے کسی دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھانے پڑیں گے۔ اچھا ایک اور بات بتاؤ، منصور نے اس کا حنائی ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر پیار بھری نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا، یہ سب کرنے سے پہلے تم نے یہ کیوں نہ سوچا کہ اگر خدا نہ خواستہ تمہاری جان چلی گئی تو عشق وشق سب دھرے کا دھرا رہ جائے گا؟ یہ سوچنے کی فرصت کس کو تھی؟ آپ کسی اور کو اپنا لیں گے؟ یہ سن کر میرے دل میں اس قدر شدید تکلیف ہوئی، یوں لگتا تھا جیسے کسی نے میرا دل مٹھی میں لے کر اس قدر طاقت سے نچوڑا ہو کہ بند ہونے کے قریب آ گیا ہو، اور پھر زندگی بھر مجھے اس تکلیف سے چھٹکارا نہیں ملے گا۔ آپ نے کبھی وہ شعر سنا ہے؟ صبا نے منصور سے پوچھا۔ کون سا شعر؟
اس کے دل پہ بھی کڑی عشق میں گزری ہوگی، نام جس نے بھی محبت کا سزا رکھا۔ واہ، تم تو بڑی باذوق ہو بھائی، بہت خوبصورت شعر ہے۔ اچھا تو یہ بتاؤ، اب تم محبت کی سزا بھگتنے کو تیار ہو؟ بلکہ تیار کہ اب تمہیں پوری زندگی یہ سزا بھگتنی ہوگی؟ منصور کی اس بات پر دونوں کھلکھلا کے ہنس پڑے۔ ولیمے کے دوسرے روز وہ دونوں اپنے ہنی مون کی پلاننگ کر رہے تھے کہ اس کی یونٹ سے اچانک فون آیا۔ اس نے جو شادی کے لیے مہینے بھر کی چھٹیاں لی تھیں وہ کینسل کر دی گئیں اور اسے ایک ہفتے کے اندر اندر ڈھاکہ بیس کیمپ رپورٹ کرنے کا حکم ملا۔ 27 فروری سے 3 مارچ تک 2 پلٹون ڈھاکہ پہنچنا تھی، جن میں اس کا بھی نام تھا۔ اسے 3 مارچ کی صبح فلائٹ سے جانا تھا۔ پورا گھر اس اچانک حکم نامے سے پریشان ہو گیا۔ ہر شخص بولایا بولایا پھر رہا تھا، لیکن منصور بہت پرسکون تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ 1970 کے انتخابات کے بعد سے اب تک ملک میں افراتفری ہے۔ جب تک ملک کی دونوں پارٹیاں کسی ایک فارمولے پر متفق نہیں ہو جاتی، یہ بے چینی ختم نہیں ہو سکتی۔ مشرقی پاکستان میں جو بغاوت ہے، اسے کنٹرول کرنے کے لیے فوج کی موجودگی بہت ضروری ہے۔ وہ ہر ایک کو علیحدہ علیحدہ تسلیاں دیتا۔ بھئی دیکھو، میں کوئی جنگ پہ نہیں جا رہا، اپنے ہی ملک کے دوسرے صوبے میں رہوں گا، پھر مجھ سے پہلے بھی وہاں بہت سے فوجی جا چکے ہیں۔ میں جاتے ہی رہائش کا انتظام کر کے صبا کو بلوا لوں گا، آپ لوگ پریشان نہ ہوں۔ شادی کے پورے 9 دن بعد اس کی فلائٹ تھی۔ جس دن اسے جانا تھا اس نے شلوار قمیض، شیروانی اور جنا کیپ پہن رکھی تھی۔ اس کے ابا نے اسے سر سے پاؤں تک غور سے دیکھا اور اشارتاً پوچھا، یہ کیا ہے؟ حکم، اس نے جواب دیا۔ مگر کیوں؟ حکومت نہیں چاہتی کہ بنگالیوں کو اس اضافی کمک کا علم ہو، وہ سمجھیں کہ سویلین ہے۔ انہوں نے ٹھنڈی سانس بھری۔ یوں تو صبا جانے کی تیاریوں میں اس کا ہاتھ بٹا رہی تھی، لیکن اسے چپ سی لگ گئی تھی۔ نہ ٹھیک سے کھاتی تھی، نہ پیتی تھی، اور نہ ہی زیادہ بات کرتی تھی۔ گو منصور ہر وقت اسے بہلانے میں لگا رہتا، کبھی لطیفے سناتا جن پر وہ ہلکا سا مسکرا دیتی۔ توبہ ہے، مسکرانے میں بھی اتنی کنجوس ہو، وہ کہتا۔ وہ اسے چھیڑتا پر اس کا جی کسی چیز میں نہیں لگ رہا تھا۔ سبو، میں تمہیں جاتے ہی بلوا لوں گا، اب میرا دل بھی تمہارے بنا نہیں لگتا۔ وہ نظریں چرا کے آنسو پی جاتی۔ حالانکہ وہ خود بھی جانتا تھا کہ معاملات اتنے سیدھے نہیں ہیں۔ مغربی پاکستان میں جو بھی خبریں آ رہی تھیں وہ سچائی پہ مبنی نہیں تھی۔ جو لوگ BBC یا CNN سن رہے تھے وہ حقیقت جانتے تھے، اور سونے پہ سہاگا یہ ہوا کہ وہاں کے فوجی انتظامیہ نے تمام غیر ملکی میڈیا کے نمائندوں کو مشرقی پاکستان سے نکل جانے کا حکم سنا دیا، جس کی وجہ سے لوگوں نے افواہوں کو خبر بنانا شروع کر دیا اور مغربی پاکستان میں تشویش بڑھتی چلی گئی۔ حالات و واقعات کچھ بھی ہوں، محبت کرنے والوں کے دل ولیوں کی سی شناسائی کے حامل ہوتے ہیں۔ اسے آپ اپنی اصطلاح میں ٹیلی پیتھی کہہ سکتے ہیں۔ جانے صبا کو کیسے معلوم ہو جاتا کہ کس دن اور کس وقت منصور کا خط آنے والا ہے؟ وہ پہلے سے ہی برآمدے کی سیڑھیوں پہ جا کے بیٹھ جاتی۔ اس کا پہلا خط اس کے جانے کے 5 دن بعد آیا۔ لفافے پہ اسی کا نام تھا، پر اندر ایک بند لفافہ اس نے اپنے والد کے نام بھیجا تھا۔ صبا نے متعدد بار خط کو پڑھا، پھر اپنے تکیے کے نیچے رکھ دیا۔ اس رات وہ منصور کے جانے کے بعد پہلی مرتبہ سکون کی نیند سوئی تھی۔ دوسرا خط اس کا کومیلا سے آیا، جس میں تحریر تھا کہ فی الحال ہم محاذ جنگ پر موجود ہیں، کیونکہ مکتی باہنی ہندوستانی فوج کی مدد سے ملک میں بدامنی پھیلا رہی ہے۔ جیسے ہی حالات قابو میں آتے ہیں، امن ہوتے ہی میں تمہیں بلوا لوں گا یا خود تمہارے پاس چلا آؤں گا۔ اب تو میں خود بھی تمہارے بنا نہیں رہ سکتا۔ یہ خط پہلے خط کے 1 مہینے بعد آیا تھا۔ اب اس کے خطوں میں وقفہ بڑھتا چلا گیا، کیونکہ باغیوں نے ڈھاکہ ایئرپورٹ کو بمباری کر کے بالکل تباہ کر دیا تھا۔ ہمارے فوجی جوانوں نے ایک دفعہ مرمت کر کے قابل استعمال بنا دیا، لیکن انہوں نے پھر اسے تباہ کر دیا۔ اب صرف ہیلی کاپٹر تھے اور برما کا روٹ، جس کے ذریعے تھوڑا بہت مغربی پاکستان سے رابطہ تھا۔ یوں بھی ہماری فوجی نفری کم تھی، ہتھیار بے حد پرانے، گولہ بارود بھی ناکافی تھا، کیونکہ ہماری فوج کو یہاں بغاوت فروغ کرنے کی غرض سے بھیجا گیا تھا۔ ان کو بھارت جیسے طاقتور دشمن سے مقابلہ کرنا پڑ گیا۔ ہماری فوج کو بحری اور ہوائی فورسز کی بھی امداد حاصل نہیں تھی، اور دشمن جدید ہتھیاروں سے لیس تھا۔ ہماری ناکافی فوج چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں میں مختلف سیکٹروں میں کمان سنبھالے ہوئے تھی۔ سامنے سے دشمن وار کرتا، پیچھے سے مکتی باہنی اور بنگالی باغی۔ 3 دسمبر 1971 کو باقاعدہ جنگ شروع ہوئی۔ ہمارا مالی اور جانی بے انتہا نقصان ہوا۔ 12 دسمبر سے جنگ بندی کے لیے باقاعدہ کوششیں شروع کی گئیں۔ ڈرافٹ کی دفعات کی ترامیم کی نظر میں بہت سا وقت گزر گیا۔ بالآخر 16 اور 17 دسمبر کی درمیانی رات کو اس پر اتفاق ہو گیا۔ اس وقت اس میں سرنڈر کا لفظ شامل نہیں تھا۔ یہ لکھا تھا کہ بدقسمتی سے اس اہتمام میں ہتھیار ڈال دینا بھی شامل ہے۔ اس کے ساتھ ہی میجر جنرل ناگرا مٹھی
मुट्ठी भर फौज के साथ ढाका में दाखिल हो गया और ढाका यूं चुपचाप सो गया जैसे अचानक हरकत कल्ब बंद हो गई हो। सकूत ढाका की दस्तावेज पर लेफ्टिनेंट जनरल जगजीत सिंह अरोड़ा और लेफ्टिनेंट जनरल अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी ने दस्तखत किए। 90,000 फौजी कैदी बना लिए गए। तमाम पाकिस्तानियों पे ये खबर बिजली बनकर गिरी, लेकिन इन फौजी जवानों के लाहिकीन के घरों में तो क़यामत सुग़रा का मंजर था। किसी का भाई लापता था तो किसी का बेटा, किसी का शौहर। रेडियो और टीवी पर बाकायदगी से जंगी कैदियों के नाम, ज़ख्मियों और शोहदा के नाम, रैंक, शहर और घर के पतों समेत पूरी मालूमात फराहम की जा रही थी। लेकिन अजीब बात यह थी कि मंसूर का नाम किसी भी कैटेगरी में शामिल नहीं रहा। इसके अलावा हर शहर की छावनी में एक मालूमाती दफ्तर अलग कायम किया गया था ताकि लोगों को उनके प्यारों के मुतालिक पूरी मालूमात बहम पहुँचाई जा सके। रोज़ाना छावनी चक्कर लगाना मंसूर के वालिद का मामूल हो गया था, और जब वो वापस आते तो सबा बरामदे की सीढ़ियों पर बैठी होती, लेकिन उनसे कभी उसने कोई सवाल नहीं किया। बस उनके चेहरे पर एक नज़र डालती और खामोशी से अंदर चली जाती। फिर उन्होंने इसके चंद साथियों के घरों में भी फ़ोन किए जो उसके साथ वहाँ गए थे और इसी की रेजिमेंट में थे। उनमें से 2 की शहादत की इत्तला मिली और 3 का नाम POWs की लिस्ट में थे, लेकिन अभी तक इनका राब्ता अपने घर वालों से नहीं हुआ था। वक्त गुजरने के साथ साथ सबा बिल्कुल खामोश और मायूस होती जा रही थी। हर वक्त अपने कमरे में बंद रहती और ख़तों को गिनती, 9 ख़त, 9 दिन वस्ल के और पूरा 1 साल जुदाई का। फिर एक रोज़ वो भागती हुई आई और बरामदे की सीढ़ियों पर बैठ गई। दोपहर के वक्त घर के सामने डाकिये की साइकिल की घंटी बजी। वो भागती हुई गेट तक पहुंची। एक लिफाफा था, लेकिन इस पे मंसूर के वालिद का नाम लिखा हुआ था। उसने दूसरी तरफ देखा तो ये इस पर मेरठ छावनी हिंदुस्तान के जंगी कैदी कैंप की मोहर लगी थी और भेजने वाला मंसूर का दोस्त सरमद नदीम था। पहले तो इसने सोचा कि वो इस खत को ना खोले, तायाबू खुद आकर खोल लेंगे, लेकिन उसे मालूम था कि इसमें जो कुछ भी होगा वो मंसूर से मुताल्लिक ही होगा, इसलिए उसने लिफाफा खोल लिया। लिखा था 15 और 16 की दरमियानी रात वो दोनों चिटागोंग सेक्टर में थे। इनके जवान सब काम आ चुके थे, गोला बारूद भी नापैद था। हथियार डालने के लिए मस्जिदों से ऐलान किए जा रहे थे, लेकिन इन दोनों ने जंगल के रास्ते बर्मा जाने का प्रोग्राम बनाया और इस तरफ निकल गए। 13 घंटे पैदल चलने के बाद जब सुबह की रोशनी में आबादी नजर आई तो वो इंडिया का बॉर्डर था। शायद हम अंधेरे में रास्ता भटक गए थे। इससे पहले कि हम संभल पाते, इंडियन फौजी दस्ता हमारे सर पे आन पहुंचा। मैंने फौरन बंदूक फेंक दी और हाथ ऊपर उठा लिए, लेकिन मंसूर ने बंदूक की नाली उनकी तरफ कर दी। इससे पहले कि वो लबलबी दबाता, उन्होंने पूरा राइफल का फुल बस्ट उसके सीने में उतार दिया और मुझे कैद करके ले गए। उन्होंने उसकी लाश भी वहीं छोड़ दी थी। शायद यही वजह है कि उसका नाम किसी लिस्ट में नहीं आ रहा। खत उसके हाथ से छूट गया और उसने सर पिलर के साथ टिका दिया और इसी तरह हमेशा के लिए खामोश हो गई, जैसे ढाका उस रात सन्नाटे की चादर लपेट कर सो गया था। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में हमने आपके लिए एक्सक्लूसिव डिस्काउंट के लिंक्स दिए हैं। इनको इस्तेमाल करके आप हर किस्म की ख़रीदारी पर डिस्काउंट और डील हासिल कर सकते हैं। अगर आपके मुल्क में इन वेबसाइट्स की सर्विस मुयसर नहीं है तो हमें स्क्रीन पे दिए गए ईमेल एड्रेस पर ऑर्डर कर सकते हैं। हम दुनिया के हर मुल्क में डिलीवर करते हैं। डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, मनीग्राम और बैंक डेबिट से हम पेमेंट वसूल कर सकते हैं।